नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका पहला बाब और उसकी 35वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक। और कलाम मुक़द्दस में इस तरह से लिखा है, गौर से सुनिए। दूसरे दिन फिर यूहन्ना और उसके शागिर्दों में से 2 शख्स खड़े थे। उसने यीशु पर जो जा रहा था निगाह करके कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है। वो दोनों शागिर्द उसको ये कहते सुनकर यीशु के पीछे हो लिए। यीशु ने फिर कर और उन्हें पीछे आते देखकर उनसे कहा, तुम क्या ढूंढते हो? उन्होंने उससे कहा, आए रब्बी, यानी आए उस्ताद, तू कहाँ रहता है? उसने उनसे कहा, चलो देख लोगे। बस उन्होंने आकर उसके रहने की जगह देखी और उस रोज उसके साथ रहे। और ये 10वें घंटे के करीब था। उन दोनों में से जो यूहन्ना की बात सुनकर यीशु के पीछे हो लिए थे, एक शमौन पतरस का भाई इंद्रियास था। उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिलकर उससे कहा कि हमको क्रिस्तुस यानी मसीह मिल गया। वो उसे यीशु के पास लाया। यीशु ने उस पर निगाह करके कहा कि तू यूहन्ना का बेटा शमौन है, तू कैफा यानी पतरस कहलाएगा। कलाम मुक़द्दस को पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। पिछले हफ्ते 29 तारीख को एक बहुत बड़ी ईद गुजरी है जिसे हम ईद साउद फीस्ट ऑफ असेंशन कहते हैं। ईद साउद सेलिब्रेट की गई और ईद साउद क्या हुआ, यानी हम ईद मनाते हैं जब खुदावंद यीशु ज़मीनी खिदमत को मुकम्मल करके आसमान पर सऊद फरमा के चले गए। तो उस आसमान पर जाने की याद में ईद मनाई जाती है। उसे हम कहते हैं ईद साउद, फीस्ट ऑफ असेंशन। जब यीशु आसमान पर चले गए, जब यीशु आसमान पर चले गए तो 11 शागिर्द जैतून के पहाड़ पर उसके साथ जमा थे। और जाने से पहले खुदावंद यीशु ने उन 11 शागिर्दों को एक हुक्म दिया था, इरशाद आज़म जिसे हम कहते हैं, एक दस्तूर अमल दिया था। और वो क्या था? बस तुम जाओ, जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम में बपतिस्मा दो। ये हुक्म, ये इरशाद आज़म कब दिया? जब वो आसमान पर जाने लगे थे। इसको हम कहते हैं ईद साउद। और ईद साउद जो है वो ईस्टर के 40 दिन के बाद आती है। कितने दिनों के बाद? 40 रोज तक अपने जी उठने के 40 रोज तक मसीह खुदावंद 500 से ज्यादा लोगों को दिखाई दिए। और 40 रोज के बाद वो आसमान पर सऊद फरमा गए और जाते हुए अपने शागिर्दों को ये कहा कि निकल जाओ और दुनिया में चले जाओ और उनको शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम में बपतिस्मा दो। और ईस्टर के 50वें रोज रूह कुद्दस जो है वो नाज़िल होता है वादे के मुताबिक। जब खुदावंद यीशु ने अमाल 1:8 में उनसे कहा कि जब रूह कुद्दस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। यरूशलेम, यहूदिया
सामरिया बल्कि दुनिया की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। और ईद पेंतिकोस्त जो है ईस्टर के 50वें दिन यानी अब 8 जून को आ रहा है, और ईद सऊद और ईद पेंतिकोस्त के दरमियान में आज का इतवार है। ठीक है, आज का संडे जो है ईद पेंतिकोस्त और ईद सऊद के दरमियान में आया है, और जिसमें हम एक करैक्टर, एक किरदार, एक शख्स के बारे में बात करेंगे, सीखेंगे, जानेंगे, जिसका जिक्र कलाम मुकद्दस में बहुत कम आया है। और शायद हम ये भी समझते हैं कि उसकी खिदमत कोई बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन उस शख्स का किरदार जो है वो बड़ा अहम है, और उस शख्स की हैसियत जो है वो बहुत ज़्यादा है, अहमियत जो है वो बहुत ज़्यादा है, और उसका नाम है इंद्रियास। क्या नाम है उसका? इंद्रियास, एंड्रयू। मसीह खुदावंद का शागिर्द एंड्रयू, यानी इंद्रियास। इंद्रियास का मतलब है जवान शख्स, बहादुर, दलेर, जुर्रतमंद। और इसका जिक्र कलाम मुकद्दस में नए अहदनामे में सिर्फ 13 मरतबा आया है। एक दफा अमाल की किताब में, और 12 दफा चारों अनाजील में, सिर्फ 13 दफा उसका जिक्र आया है। उसके मुकाबले में उसके जब भी इसका जिक्र हुआ है तो शमौन पतरस का जिक्र हुआ है। शमौन पतरस का भाई इंद्रियास। अब उसकी पहचान जो है वो किसके साथ जुड़ी हुई है? पतरस के साथ, अपने भाई के साथ। लेकिन पतरस का जिक्र जो है वो नए अहदनामे में कोई 156 दफा आया है, जबकि इंद्रियास का जिक्र सिर्फ 13 दफा आया है। और इसको जो शर्फ हासिल है इंद्रियास को, वो ग्रीक में लफ्ज यूज होता है प्रोटोक्लीट, यानी फर्स्ट कॉल, पहला बुलाया गया शख्स। जो इंद्रियास है उसको जो शर्फ हासिल है वो जब यस्सु ने शागिर्दों को बुलाया, या जो यस्सु की शागिर्दियत में शामिल होने वालों में सबसे पहला शागिर्द कौन है? इंद्रियास। और अब इंद्रियास जो है वो बछेरा है, वो माहीगीर है, जो कि पतरस माहीगीर है। और मसीह खुदावंद के 12 शागिर्दों में से 4 शागिर्द जो है वो माहीगीर थे, मछलियां पकड़ने वाले थे। इंद्रियास, पतरस, याकूब और यूहन्ना, ये 4 शागिर्द माहीगीर थे, और ये जाल की जो है मरम्मत कर रहे थे जब यीशु के पास से गुजरा कि मेरे पीछे हो ले। लेकिन इंद्रियास जो है वो उससे पहले यीशु के पास जो है वो आ चुका है। और इंद्रियास जो है वो ऑलरेडी एक ऐसे शख्स का शागिर्द है जिसके बारे में यीशु ने कहा कि जो औरतों में पैदा हुआ है उनमें सबसे बड़ा कौन है? यूहन्ना। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। जो औरतों में पैदा हुआ है उनमें से सबसे बड़ा कौन है? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। और इंद्रियास जो है वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का शागिर्द है। और जब अमाल 22वें बाब में जब सीढ़ियों पे चढ़कर एक बड़े हजूम से, एक बड़े मॉब से पौलुस रसूल बात कर रहा है, तो वहाँ पर वो अपना तारुफ करवाता है। उसने कहा कि मैंने गमलीएल के कदमों में बैठ के तरबियत पाई है। गमलीएल जो है वो इस्राएल की तारीख में बहुत बड़ी शख्सियत गुजरी है। और जब गमलीएल की मौत हुई, डेथ हुई, तो इस्राएल के अंदर ये कहा गया कि तौरात का यानी शरीयत का जलाल मौकूफ हो गया, शरीयत का जलाल जाता रहा।
جب عہد کا صندوق چھن گیا اور ایلی کاہن اور اس کے بیٹے فنہاس کی، اس کے بیٹوں کی موت ہو گئی، تو ایلی کاہن کی جو بہو تھی، فنہاس کی بیوی، وہ حاملہ تھی، اور جب اسے یہ پتہ چلا کہ ایلی اور اس کے شوہر جو ہے وہ مر گئے ہیں، اس کا سسر، اس کے خامن جو ہے وہ مر گیا ہے، اور عہد کا صندوق چھن گیا ہے، تو اس نے بڑے درد کے ساتھ بچہ جنا اور اس نے کہا کہ اسرائیل میں سے جلال جاتا رہا. گلوری ہیز ڈپارٹڈ فرام دا اسرائیل. اسرائیل میں سے جلال جاتا رہا. اور جب گملیل کی موت ہوئی تو کہا گیا کہ تورات کا جلال موقوف ہو گیا. کیا ہو گیا؟ تورات کی شان جاتی رہی اور پاکیزگی اور تقدس بھی ختم ہو گیا. اتنا بڑا وہ شخص تھا، استاد تھا، ربی تھا، اور اس کا اتنا وہ اثر رسوخ تھا کہ اس کے مرنے کے بعد کہا گیا کہ تورات کا جلال جاتا رہا، اس کی شان موقوف ہو گئی، پاکیزگی اور تقدس بھی ختم ہو گیا. اتنی شخصیت تھی. میں مقابلہ نہیں کر رہا، کمپیئر نہیں کر رہا، لیکن چونکہ ان سے بھی بڑا شخص جس کو یسوع نے کہا کہ جو عورت میں پیدا ہوا ہے ان میں سب سے بڑا کون ہے؟ یوحنا ہے. ایلی سے بھی بڑا، گملیل سے بھی بڑا. جو عورت سے پیدا ہوا ہے عورتوں میں سے، ان میں سب سے بڑا کون ہے؟ یوحنا بپتسمہ دینے والا، جس کا شاگرد کون ہے؟ اندریاس اس کا شاگرد ہے. اور اندریاس جو ہے اس نے تعلیم کہاں سے، ابتدائی تعلیم کہاں سے پائی؟ یوحنا بپتسمہ دینے والے سے. اور یوحنا بپتسمہ دینے والے کی جو خدمت تھی وہ صرف یہ تھی کہ لوگوں کو یسوع کی طرف متعارف کروانا. ٹھیک ہے؟ یوحنا بپتسمہ دینے والا جو ہے وہ ایرو کا نشان ہے، ایک ایرو ہے کہ اس طرف یسوع ہے. ٹھیک ہے جی، یسوع سے ملنا ہے تو اس طرف ہے، تو وہ ایک ایرو کا نشان ہے. اور وہ تعلیم دے رہا ہے، وہ پریچ کر رہا ہے، اور وہ خدمت کر رہا ہے. اسی دوران یسوع جو ہے وہ اس کے سامنے سے گزرا ہے، اور یوحنا بپتسمہ دینے والے کے ساتھ اس کے شاگرد ہیں. اور ان میں سے ایک کون ہے؟ اندریاس. اور یوحنا بپتسمہ دینے والا جو ہے وہ یسوع پر نگاہ کر کے اس کہتا ہے، اس نے یسوع پر جو نگاہ کی جو جا رہا تھا، کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے، دیکھو یہ خدا کا برہ. اتنا ہی کہا. اور وہ دونوں شاگرد اس کو یہ کہتے سن کر یسوع کے پیچھے ہو لیے. اب دیکھیں جو اندریاس ہے اس کے نام کا مطلب ہی بہادر ہے، جوان شخص ہے، دلیر ہے، جرأت مند شخص ہے. اور وہ بڑا دلیرانہ فیصلہ کرتا ہے، بڑا جرأت مندانہ فیصلہ کرتا ہے. اور وہ عورتوں میں جو سب سے بڑا ہے، یوحنا بپتسمہ دینے والا، اس کو چھوڑ کر، اپنے استاد کو چھوڑ کر، جس سے وہ تعلیم پا رہا ہے، اس کو چھوڑ کر وہ یسوع کے پیچھے چل پڑتا ہے. اور یسوع جا رہا ہے، محسوس ہو رہا ہے، لگ رہا ہے کہ یسوع اکیلا ہی جا رہا ہے، ابھی تک اس کے ساتھ کوئی نہیں ہے، اور وہ اکیلا جا رہا ہے. اور یہ اس کے پیچھے آہستہ آہستہ ہو لیے ہیں کہ دیکھیں یہ کہاں جاتا ہے. اور یسوع نے پیچھے مڑ کر پھر کر دیکھا اور ان سے کہا کہ تم کیا ڈھونڈتے ہو؟ What are you looking for? تم کیا ڈھونڈتے ہو؟ تو انہوں نے کہا اے استاد تو کہاں رہتا ہے؟ جواب دیکھیں ان کا،
اس نے کہا کہ چلو دیکھ لو گے، اگر اب تم آ ہی گئے ہو ٹھیک ہے تو آؤ پھر دیکھ لو کہ میں کہاں رہتا ہوں۔ اور لکھا ہے کہ اس روز اس کے ساتھ رہے۔ وہ ایک دن جو ہے ان کی زندگی پر کئی سالوں سے باری تھی، کئی سالوں سے بھی زیادہ بابرکت تھا۔ اس روز، ایک روز، اب دیکھیں کہ یسوع جب سامریہ شہر سے ہو کر یہودیہ کی طرف جا رہا تھا تو راستے میں یعقوب کا کنواں آیا اور وہاں وہ ٹھہر گیا، اور وہاں ایک عورت آئی، سامری عورت۔ سامری عورت نے کچھ لمحے یسوع کے ساتھ گزارے، کچھ گھنٹے یسوع کے ساتھ گزارے، کچھ وقت، بہت تھوڑا وقت یسوع کے ساتھ گزارا، اور اتنے تھوڑے وقت میں یسوع نے اس کی زندگی میں وہ کام کیا جو اتنے سالوں سے اس کی زندگی میں نہیں ہوا، چند لمحوں میں۔ اور اس تھوڑے سے گزرے ہوئے وقت کا نتیجہ یہ دیکھیں کہ پورا سامری گاؤں، ویلج، قصبہ جو ہے وہ مسیح کو قبول کرنے کے لیے آ جاتا ہے، مسیح کو قبول کر لیتا ہے۔ اور اندریاس جو ہے وہ ایک دن یسوع کے ساتھ گزارتا ہے، اور اس کے بعد وہ سب کچھ سمجھ آتا ہے کہ جس کے ساتھ میں نے ایک دن گزارا ہے وہ کون ہے، who is he۔ چند لمحوں میں وہ عورت جان گئی کہ یہ یسوع کون ہے۔ ایک دن میں اندریاس سمجھ گیا کہ یسوع کون ہے، اور وہ اپنے بھائی پطرس کے پاس گیا۔ پطرس کو اس نے وہ ایک پورے دن کی کہانی سنائی اور وہ ساری گفتگو بتائی، اور وہ اس گفتگو کا نچوڑ بتایا، اور اسے کہا کہ ہم کو کرسٹس یعنی مسیح مل گیا ہے، ہم کو کرسٹس یعنی مسیح مل گیا ہے۔ کرسٹس یعنی چھڑانے والا، مسیح یعنی انائنٹڈ ون، مسح کیا ہوا، جس کا انتظار یہودی قوم صدیوں سے کر رہی ہے۔ اندریاس نے بڑے اعتماد کے ساتھ کہا، بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کہا کہ وہ ہمیں مل گیا ہے، مسیح خداوند۔ اور وہ صرف اس کو بتایا ہی نہیں ہے، صرف اسے کہا ہی نہیں ہے، بلکہ اسے وہ اپنے ساتھ لے آیا، یسوع کے پاس لے آیا۔ سامری عورت نے کہا چند گھنٹے یسوع کے ساتھ گزار کے کہ آؤ میں تمہیں ایک شخص سے ملواؤں، آؤ میں تمہیں ایک آدمی سے ملواؤں جس نے میرے سارے کام بتا دیے۔ اور اسی طرح اندریاس نے ایک دن گزارنے کے بعد وہ شمعون پطرس کے پاس گیا اور اس کو یسوع کے پاس لے کر آیا، اور یسوع نے پطرس پر نگاہ کی، اس کو دیکھتے ہی کہا، اس کو پہچان گیا اور اس کی خدمت کو سمجھ گیا، یا اس کو جو خدمت وہ دینے والا تھا اس نے اس کو کہا کہ تو یوحنا کا بیٹا شمعون ہے، تو کیفا یعنی پطرس کہلائے گا، پتھر چٹان، تو پطرس کہلائے گا، یعنی کیفا یعنی پطرس یعنی چٹان کہلائے گا۔ اب یہ جو خدمت کی ہے اندریاس نے، یہ چھوٹی خدمت نہیں ہے۔ کس کو لے کر آیا؟ وہ پطرس کو لے کر آیا ہے۔ اب دیکھیں کہ اندریاس جو ہے نہ جب یسوع جائر کی بیٹی کو زندہ کرنے کے لیے گیا وہاں تھا، جب یسوع کی صورت تبدیل ہوئی اندریاس وہاں بھی نہیں تھا، جب گتسمنی میں وہ نزع کی حالت میں، جان کنی کی حالت میں تھا دوسرے شاگردوں کے علاوہ، اندریاس وہاں بھی نہیں تھا۔ لیکن یسوع مسیح کے آسمان پر جانے کے وقت موجود تھا، لیکن اندریاس جب روح القدس نازل ہوا تو وہاں پر موجود تھا۔ اور اندریاس کی خدمت جو ہے وہ بڑی کمال کی خدمت ہے، وہ بڑی زبردست خدمت ہے۔ جب یسوع نے 5000 لوگوں کو کھانا کھلایا تو یسوع نے فلپس سے پوچھا کہ ہم کہاں سے روٹیاں مول لیں اتنے لوگوں کے لیے؟ تو فلپس کا جواب کیا تھا؟ فلپس نے کہا کہ اتنے لوگوں کے لیے، 6 باب میں ہم دیکھتے ہیں فلپس نے کیا جواب دیا۔
फिलिप्पस ने कहा हम इनके खाने के लिए कहाँ से रोटियां मोल लें, और साथ ये भी कहा कि 200 दिनार की रोटियां इनके लिए काफ़ी ना होंगी। 200 दिनार के लिए की रोटियां भी इनके लिए काफ़ी ना होंगी। तो उनके जहन में क्या था, शागिर्दों के जहन में क्या था? उनके सामने था ग्रेट क्राउड, बहुत बड़ा मजमा था उनके सामने। कितना? 5000 सिर्फ मर्द थे, औरतें और बच्चे भी वहां पर मौजूद थे। तो इसका मतलब यह है कि 15 से 20 हजार का मजमा था। और उसने कहा कि 200 दिनार की रोटियां भी इनके लिए काफी नहीं होंगी। उनके लिए उनके सामने बिग अमाउंट ऑफ मनी, एक जो पैसा जो है वो बड़ी अमाउंट जो है वो उनके सामने थी कि इतनी बड़ी अमाउंट जो है वो भी हमारे पास आ जाए, 200 से 400 दिनार भी होंगे तो इनके लिए हम बंदोबस्त नहीं कर सकते। और फिर उनके लिए बहुत बड़ी नीड थी, नंबर ऑफ ब्रेड्स, रोटियों की बहुत बड़ा अंबार, बहुत बड़ी तादाद उनके सामने थी। लेकिन इंद्रियास के सामने, इंद्रियास जो है वो क्राउड में जाता है और वो रिसर्च करता है, और वो एक बच्चे को लेकर यीशु के सामने पेश करता है। और वो आकर क्या कहता है कि यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर ये इतने लोगों में क्या है? अब ये दो लगता है कंट्राडिक्शन है, ऐसा लगता है जैसे तजाद है कि 5 रोटियां और 2 मछलियां जो है वो इतने सारे लोगों के लिए क्या। लेकिन असल में एक जो बारीक नुक्ता इसमें है वो ये है कि अगर उसे ये पता है, उसने ये फिलिप्पस से सुन लिया है कि 200 दिनार की रोटियां भी इनके लिए काफी नहीं है, तो फिर ये 5 रोटियां और 2 मछलियां जो बच्चे के पास है वो यीशु के पास क्यों लेकर आए? इंद्रियास, उसके जहन में कुछ था कि वो जो एक रोज एक दिन जो यीशु के साथ उसने गुजारा था ना, उसके जहन में कुछ था कि ये 5 रोटियों से और 2 मछलियों से क्या कुछ कर सकता है। और वो यीशु के सामने लेकर आता है, और उन 5 रोटियों और 2 मछलियों से खुदावंद यीशु फिर क्या करता है कि 5 नहीं 10 से 15 हजार लोगों को शेर करता है। और इस मौजूदे का सबब कौन बना है? हम अक्सर कहते हैं वो छोटा लड़का जिसके पास 5 रोटियां थी या 2 मछलियां थी, वो इस मौजूदे का सबब बना है। असल में इस मौजूदे का सबब कौन बना है? इंद्रियास, जो उस लड़के को ढूंढ कर लाया, जो तलाश करके लाया और लाकर 2 मछलियां और 5 रोटियां जो है वो यीशु के सामने पेश नहीं की, उस लड़के को पेश किया, उसकी विलिंगनेस को पेश किया, और वो रेडी हो गया यीशु के पास जाने के लिए। सो इंद्रियास जो है वो कौन है? मौजूदे का सबब बनने वाला शख्स है। फिर इंद्रियास जो है वो फौरन काम करता है, इमीडिएटली काम करता है, वो फौरन काम करता है, वो इंतजार नहीं करता कि देखते हैं पहले लोग क्या करते हैं फिर मैं करूंगा। वो 4 काम जो है जो सामरी औरत ने किए, वही 4 काम जो है इंद्रियास ने किए, यानी इमीडिएट ओबीडियंस, फौरन फरमाबरदारी। हुक्म मिला, उसके पास कोई बात आई, खबर आई, उसने फौरन जाकर शेयर कि उसने कहा कि ये लड़का जिसके पास 5 रोटियां हैं 2 मछलियां हैं, क्यों ना यीशु के पास मैं इसको लेकर जाऊं। और वो यीशु के पास उसको लेकर आया और वो एक बहुत बड़े मौजूदे का सबब बना। सो इमीडिएट ओबीडियंस, फौरी फरमाबरदारी। और जाके पतरस को उसने क्या दी? अपनी पर्सनल टेस्टिमनी। एक दिन जो उसने यीशु के साथ गुजारा है, उस गुजरे हुए दिन की सारी रोदाद जो है वो जाकर पतरस को बताई, अपनी पर्सनल टेस्टिमनी जाकर उसको बताई। और फिर साथ में उसको खुशखबरी दी। क्या दी? गुड न्यूज। गुड न्यूज क्या दी इसको? उसने कहा कि हमें ख्रिस्तस मिल गया है।
یہ سب سے بڑی خوشخبری تھی جو اس کے پاس تھی. اور آخری چوتھی بات جو وہ کرتا ہے, صرف اس نے فوری فرمانبرداری نہیں کی اور اپنی ذاتی پرسنل انکاؤنٹر جو یسوع کے ساتھ اس کا ہوا, روداد اور اپنی ٹیسٹمنی ہی جا کر پطرس کو نہیں بتائی, بلکہ اس نے خوشخبری دینے کے بعد پطرس کو انٹروڈیوس کروایا یسوع کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ یسوع کے ساتھ. یعنی کیا لکھا ہے کہ وہ اس کو یسوع کے پاس لے کر آیا, اس کو یسوع کے پاس لایا اور اس کو انٹروڈیوس کروایا. اور اس کے بعد پہلے اس نے پطرس کو انٹروڈیوس کروایا, پھر اس نے اس لڑکے کو یسوع کے ساتھ انٹروڈیوس کروایا, پھر اس نے ایک گروہ جو ہے 12ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں 22ویں آیت میں کہ ایک گریک گروپ جو ہے, گریک گروہ جو ہے, یونانی گروہ جو ہے وہ آتا ہے فلپس کے پاس کہ جناب ہمیں یسوع سے ملنا ہے. تو فلپس جو ہے وہ اندریاس کو انٹروڈیوس کرواتا ہے, اور اندریاس جو ہے وہ فوراً اس گروہ کو یسوع کے ساتھ کیا کرتا ہے, متعارف کرواتا ہے, انٹروڈیوس کرواتا ہے. تو اندریاس جو ہے وہ ایسی شخصیت ہے, بہادر ہے, دلیر ہے, جوان شخص ہے, اور اس کا کام لوگوں کو کیا کرنا ہے, یسوع کے ساتھ متعارف کروانا ہے. اور یہ بات اس نے کہاں سے سیکھی ہے؟ یہ بات اس نے اپنے استاد یوحنا بپتسمہ دینے والے سے سیکھی ہے, کیونکہ یوحنا بپتسمہ دینے والا جو ہے وہ لوگوں کو یسوع کے ساتھ انٹروڈیوس کرواتا ہے, اور یہی بات جو ہے وہ اندریاس جو ہے وہ اپنی زندگی میں کرتا ہے. ہم یہاں سے سیکھتے کیا ہیں؟ اندریاس کی زندگی سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ دیکھیے, اوبیڈینس سیکھتے ہیں اور فوری فرمانبرداری سیکھتے ہیں, اور اپنی گواہی دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا سیکھتے ہیں, اور خوشخبری سنانا سیکھتے ہیں, اور لوگوں کو یسوع کے ساتھ متعارف کروانا سیکھتے ہیں. 2.52 ملین یعنی 252 کروڑ آبادی ہے اس دنیا میں کرسچنز. ویسے تو دنیا میں لوگوں کی آبادی 8 ارب ہے, لیکن مسیحیوں کی تعداد جو ہے وہ 252 کروڑ ہے. دیکھیں, اگر ایک شخص ایک کو مسیح کے ساتھ متعارف کروائے, ایک شخص کو مسیح کے ساتھ متعارف کروائے, تو یہ 500 کروڑ یعنی 5 ارب مسیحیوں کی تعداد جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اگر ہم اندریاس کا پرنسپل جو ہے وہ اپنائیں. اگر ہم اندریاس کی خدمت کو اپنائیں, اگر ہم اندریاس کا طرز عمل اپنائیں, اور اگر ہم اندریاس کا جو اصول ہے وہ اپنائیں کہ ایک شخص ایک کو ملے, ایک شخص ایک کو یسوع کے ساتھ متعارف کروائے, تو 2.5 ارب مسیحی جو لوگ ہیں وہ 2.5 ارب لوگوں کو ایک ایک کو مسیح کے ساتھ متعارف کروائیں, تو آج دنیا میں 5 ارب لوگ مسیح ہوں گے. اور ہر روز 1 سیکنڈ کے بعد کوئی ایک شخص جو ہے وہ مسیح کو جاننے بغیر مر رہا ہے. تو جہاں پر فوری فرمانبرداری کی ضرورت ہے, یہاں مسیح کی انجیل کی خوشخبری کی ضرورت ہے, اپنی گواہی لوگوں کو سنانے کی ضرورت ہے, اور پھر ان کو مسیح کے ساتھ متعارف کروانے کی ضرورت ہے, انٹروڈیوس کروانے کی ضرورت ہے. یہ وہ پرنسپل ہے, یہ وہ اصول ہے, یہ وہ طرز عمل ہے جو ہم اندریاس کی خدمت اور اس کی زندگی سے سیکھتے ہیں. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے.